ہے گائز، ویلکم ٹو ایسنس سائیکی میں. تو آئی ہوپ کہ آپ لوگ اچھے ہوں گے. تو میں آج بتانے والا ہوں کہ جو ہے ایئر کمپریسر آٹومیٹرکل آن آف کیسے کیا جاتا ہے. تو ویڈیو میں پورا واچ کرے. اگر آپ میرے یوٹیوب چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کا بٹن دبانا نہ بھولیں، کیونکہ میں جب بھی کوئی ویڈیو ڈالوں تو نوٹیفیکیشن آپ کے پاس جائے. تو چلتے ہیں، ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں.